बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वमा जअलना अस्हाबन नार इल्ला मलाइका वमा जअलना इद्दतहुम इल्ला फितनतल लिल्लज़ीना कफ़रू लियस्तयक़िनल्लज़ीना ऊतुल किताब वयज़्दादल्लज़ीना आमनू ईमानन वला यर्ताबल्लज़ीना ऊतुल किताब वल मुअमिनून वलियक़ूलल्लज़ीना फ़ी क़ुलूबिहिम मरज़ुन वल्काफ़िरून माज़ा अरादल्लाहु बिहाज़ा मसलन कज़ालिक युज़िल्लुल्लाहु मन यशाअ व यहदी मन यशाअ वमा यअलमु जुनूद रब्बिक इल्ला हु वमा हिय इल्ला ज़िक्रा लिल बशर। सूरत मुदस्सिर आयत नंबर 31। आयत मुबारकना जवाब दागमख के आयत मुबारका चाहे के ज़िक्र शो चे अल्लाह मलाइक मुकर्रर करी दी पे जहन्नम 19 मलाइक न चिकला दा उवेले शो औ दे काफिरान वावरेदल चे जहन्नम बांधे 19 मलाइक दी न दई टोके औ मसखरी शुरू कड़ी औ दई के ब्यायो पालवानो आगा नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम सरा पालवानी मुकड़वा नबी अलैहिस्सलाम डेर ज़ल रा गुरज़ोले आगवे दावल्लस बमाता रा प्रेदई दादव पकितासु संभाल गई अल्लाह फरमायल कम बख्तो दाद उर्सु की दारान मलाइक थी इंसानान और फिरियान नदी मालिक वेलकी की ताकतवर मखलूक था नदास आम इंसानान या फिरियान नदी दाखुम मलाइक बाग़ेबान मुकर्रर दी बाकी चे अल्लाह दनुल्लस तस्किरा करे दा बिया दागे हिकमतुन अल्लाह ने ज़िक्र कई वमा जअलना इद्दतहुम इल्ला फितनतन वमा जअलना अस्हाबन नारे और नदी मुकर्रर कड़ी मंगा मलाइक दौर इल्ला वमा जअलना और नदी मुकर्रर कड़ी मंगा अस्हाबन नार चौकीदारान और इल्ला मलाइका मगर मलाइक वमा जअलना इद्दतहुम और नदे गर्दोले मंगा शुमार दई इल्ला फितनतन मगर दाख आजमाइश दे लिल्लज़ीना कफरू द पार द काफिरो दाख द काफिरो द पार आजमाइश दे कना लियस्तयक़िनल्लज़ीना और नदे गर्दोले मंगा शमेर द मलाइको मगर दे द पारा यकीनु किया कसान ओतुल किताब जगई द किताब वर्कड़े शवे दे चिचा द किताब वर्कड़े शवे दे ना गई यकीनु की कना द पारर दे यकीनु किया कसान चगई ता किताब वर्कड़े शवे दे वयज़्दादल्लज़ीना आमनू और ज़्याद की अल्लाह या खलक की अल्लाह आकसान ईमान रावड़े दे पसबांदी ईमानन ईमान चिकलक की अल्लाह आकसान चावई ईमान रावड़े दे पसबांदी कलक की अल्लाह द पारर दे
चकलक की अल्लाह कसान ची ईमान रावड़े दे ईमानन पे ईमान के पसबा ने कलकई अल्लाह गई पे ईमान कलकई गना बारर दे चकलक की अल्लाह कसान ची ईमान रावड़े दे ईमानन पे ईमान के वला यरताब अल्लज़ीना और चिशक उन किया कसान चिशक उन किया कसान कम कसान याद आई ओतुल किताबा ची किताब वर्कड़े शवे दे चिशक उन किया कसान जगैता किताब वर्कड़े शवे दे वल मुमिनूना और आम मोमिनान वल यकूल अल्लज़ीना और द पारर दे चित तराजु किया कसान चिदा गई पजड़ुन के मरज़ुन मरज़ दे वल काफिरूना और नूर काफिरान खकारा अगई इतराज़ के सवई वही माजा अरादल्लाहु बिहाजा मसला सेरा दकड़े दा अल्लाह पदीनुल्लस मलाइको बांधे प मिसाल वर कोलो के गोरा काफिर व इतराज़ कई गना वल काफिरूना काफिरान यो जड़ुनो के मरज़ दे नो मुझे मरज़ बगी जड़ के नो आगा इतराज़ कई दिन काफिर इतराज़ कई मैं जमाजा अरादल्लाहु सेरा दकड़े दा अल्लाह बेहाजा मसला बदीनुल्लस बांधे प मिसाल वर कोलो के कज़ालिका युज़िल्लुल्लाह दारंग बेलार कई अल्लाह मैं यशाओ चालरे चवाशी व यहदी मैं यशा और तौफीक दे दायत वर के अल्लाह चालरे चवाशी वमा यालम जुनूद रब्बिका और न दे खबर फासल तादाद दला खर दरफ्ता इल्ला मगर सिर्फ अल्लाह असल तादाद नसो खबर दी अल्लाह ने अलावसो कुमन दी खबर ज़का हदीस पाक के राजी वही आसमान अगच रईकार है कई द मलाइको द बोझ द वजना आसमान के दिया निजी बराबर उमजायदा से निश्त जागा खाली और मलाइक अगब की उलाड़नी मेराज पशपबा नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम चिकारा बारा उखत सिदरतुल मुंतहा सराल तो मलाइको और दाखिल दल योटेल रवानो तकरीबन और या ज़र मलाइक और दाकम मलाइक चे तीर शुदा ब्यादई तर क़यामत पूरे नंबर नाराजी वल काफिरूना काफिरान खा आई वही सायरा दकड़े दा अल्लाह बदीनुल्लस मलाइको बांधे प मिसाल वर कोलो के नदारंगे बेलारे कई अल्लाह चालरे चुका गई और तौफीक दे दायत वर कई चालरे चुका गई वमा यालम जुनूद रब्बिका और नदी खबर पासल तादाद लखर दरफ्ता इल्ला मगर सिर्फ अल्लाह वमा या और नदे दा कुरान इल्ला ज़िक्रा मगर दाखो यादाश दे लिल बशर द पारद बशर वमा या और नदे दा कुरान इल्ला ज़िक्रा मगर आया वमा या और नदीदा आयात कुरानिया इल्ला ज़िक्रा मगर दाखो नसीहत लिल बशर द पारद बशर कल्ला दासे न द बकार आयातुल्लाह न इनकार न दे बकार या कल्ला रतगिया या कल्ला हक्का रतगिया माना कल्ला इनकार नो बकार इनकार द फरिश्तों नो बकार या कल्ला तसल्ली दा नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम दा और बस एक वल कमर कना या कल्ला कल्ला माना दा से नदी बकार आयात कुरानिया ना इनकार न दे बकार कल्ला वल कमर कल्ला यकीनन शायद 10 पुगमाए वल्लैल अशपा इज़ा अदबरा कलच शाकी कलच इज़ा अदबरा कलच शाकी इज़ा अदबरा ए कलच शाकी
یا کلا داس نه د پکار آیات الله نه انکار نه د پکار آیات الله نه خو انکار مکوي دا الله د آیاتونو نه انکار خو مکوي الله د آیاتونو نه انکار آیات الله نه انکار نه د پکار ها والقمر شاهد دس منگمائے مانس دا تسلی دا پہ استقمال باندے نبی علیہ السلام تشبیح آغاز پنگمائے سر ورکڑا سنگا جس پنگمائے آغاز کارشوا نو اول وڑوا بیارو رو غٹی دا او تردی پوری چاغس شوا آغاز پنگمائے چکل راخی جنگو رو وڑی گنا نو بیا رو آغا ٹھیگی تردی چی بدر سوار لسم اس پگمائے آپ رڑائے کامل شی غٹی او بیا تیز رڑا کئی نو داغا شان چی ترالے ابتدا کی آوازی وی ملگری دی نوا انو اللہوی مادل ملگری در کرلا او بیا رو ستاغ ملگری زیادی دل کنگورا رو ملگری دی زیادی دل او بیا دور شو چې دنیا ته ډکه شو الله د رسول ملګری درکړل واللیل شاهد دشبا اذا ادبر کلج شاکی والصبح شاهد سبا اذا اسبر کلج رنا اغفر کی شپوا نرورو شپروان شو ورنا رالا سحر آغاز کارچو اذا اسپرا کل چرنا اذا اسپرا اے کل چرنا آغاز خورکی انہا لئہد القبر یقیناً دا نصیحتون دا قرآن دا غلوی نخون دی یا انہا یقیناً دا قرآن آیات قرآنیہ لئہد القبر دا خیو دا غٹو اشیاؤ ندی غٹو اشیاؤ نا یا انہا مانا دا سکر لئہد القبر یا انہا یقیناً دا آیات قرآنیہ لئہد القبر آو ما ادراک ما سکر انہا یقیناً دا سکر دا گوری علوی حجت تخا غٹ دلوی حجتنو دا یا انا مانا دا قرآن آیات دا آیات قرآنیہ لئہد القبر دا یو دا غٹ وشیاؤ ندی نظیرن یر ورکون کے دے للبشر بشر لرا یر ورکون کے لے چالرا اے بشر لرا لمن دا پار دا غچا شاہ چغاڑی منکم استاسنا آیتا قدما زان دیوتا مخی کی او یتا اخرا یا غاڑی نو زان دی بس رستو کی الگ استاخو خدا اس کتزان مخی کے او کتزان رستو کے لمن شاء د پار دا غچا چې سو غاړي من کوم استاسنا ايت تقدما نزان دی ورته مخ کیږي صدا جنت تا او يتاخر سو غاړي نزان دی رستو کی دینا ځان دی رستو کی جنت نا کل نفس هر یو انسان هر یو نفس بما کسبت په سبب د خپل عمل رهینا تو معنا بن بئی محبوس بئی ہر یو نفس آغا پا سبب دخبل عمل رہینا مانا بن بئی الا اصحاب الیمین الا ہاں مگر اصحاب الیمین اے سیوادا غچانا چغدی خواندان دخلاص خواندان دخلاص تی سیوادا غچانا چغدی خواندان دخلاص دے مانا عمل نامو تا پا خلاص ملا شویدہ نبی جنات دے بھئی باغاتو کے یتسالون دیو بلنبا تپوسنا کئی ببارد مجرمانو کے دیو بلنبا تپوس بکائیو تپوس بچوکڑی دی چاپ بارکی مجرمانو بارکی دیو بلنبا تپوس بکئی مستقم بی سکر ایک چار آدھا نکڑی وے چاوہ نکڑی دو زختا کالون لکافر بھئی لم نکو من المسلین مانگا
عقیده د فرضیت منځن لرلا ولم نکو او نو منگا نو طعمو چور کوم خوراک چاہتا المسکین مسکین دا الگا مسکین دا مگور ایشی نور کو خوراک منور کو مسکین دا منگا خوراک نور کو مسکین دا لو وَكُنَّا او امنگا نخوضو چه منگا ابسو کے ننوتو مغل خائزین سرد آغچا چاگئی پا بسو کے لگیاو منگ بگورا ہم ابسو کولے نور با ابسو کے لگیاو نو منگ با اور سر شروع شو وَكُنَّا او امنگا نخوضو چه باز بمکو سرد آغا چا چه سوکو خلاف د قرآن سوک خلاف د دین نا نبس منگا سرم شروع شو وکننا او منگا نخوضو چه منگا عبسو کے ننوطلو سرد آغا چا چاگا خلاف کو د دین مغل خائدین سرد آغا سا داغا ننوتن کونا اباسو کے آغای ننوتن نمنگ بور سرهم گانو آغای گب شب کے لگیاو کننا امنگا نخوضو گب شب کو ملگو مغل خائزین سرد آغا گب شب لگو ان کو آئی با گب لگو نو بس منگ باور سر گب لگو حدیث کے راضی نبی علیہ السلام فرمائی چھ اللہ بد گنی تاسو ندری سیزونا یو کیل او کال پلان کیاوی او انگلی داوی پلان سوال کئی او سوال دسر بارا کئی دید بارا چراش دابل ان خلوم بسی خوا دید بارا لے گا وَقُنَّا او امنگا نُقَذِّبو چه تکذیب بمکو بیوم الدین درد د قیامت حتی تردیا تان الیقین چراغ منگ تا مرگ الگ مرگ راغ منگوی نشتے اخیر مرگ راغ حتی تان الیقین تردی چراغ منگ تا مرگ فما تنفعهم نبس پاید بور نکی دیتا شفاعت الشافین شفارت شفارسیانو کچرت شفاعت والا راشهم نو دیل خو پایده نه ور کوي فما تنبهم پایده باور نه کی دیتا شفاعت الشافین شفارسیانو سورت طه آیات نمبر 101 سورت شعراء آیات 99 سورت انبیاء آیات نمبر 28 التم دا شانوی کراولی سوک نراولی دی اس پایده بوتا نه ور کوي فبالهم سدی خلق لرا غنی تذکرتی چد قرآن نا موردین مفعلون کی دی علق بدی خلق سے شوی دی غنی تذکرتی د قرآن نا موردین مفعلون کی دی سنگتنا مفعلی کانہم تبوائی گنی حمرون داخلون دی مستنفرا صحرائی مستنفرا مانا تریدن کی آوخشی خر زنگل کی چیلا غکش واوری نو بس بیائی دانگلی وی دای د قرآن ندا سے تختی تبوائی گنی حمرون خرون دی مستنفرا تریدن کی فرد چی تختی من قصورا داغا تیر انداز آواز دخکارینا آخکاری کش کی نو بس آغا پمنڈ باندے و تختی یا فرد چی تختی من قصورا داغا آواز دا ازمرینا آواز دا ازمری واوری وخشی خر آغا منڈوائی یا فرد چی تختی من قصورا مانا داغا سخ آواز دا شور دا چی سنگ شور واوری نو وخشی خر منڈوائی یا من قصورا آواز دا تیر انداز کارینا آواز دا تیر انداز کارینا
بل یریدو بلکې اراده ساتي کل امرئ منهم هر یو کس د دینا د کافرو نه هر کس دا سویو ایو تا چې ورکړل کړي شدتا صحف منشرا اے صحیفه خورورا کتابونه خوروارو هر یو دا وی ګورا هر کافر وی زخه نه مانما علم منم چې ماته هم دغه شان ملاو شي الله وی کلا دا خور چاته نه ملاویږي ها کلا دا سے چرته کی بل وجد انکار دا ندا بلکہ وجد انکار دا لا یخافون الاخرہ دا خلق دا آخرت نہ یریگی خا وجد دا آخرت دے خلق ایر کڑے دے بلکہ دا خلق آخرت نہ یریگی آخرت و دوایا فدائبان اس اثر نہ گئی بلکہ دا خلق آخرت نہ یریگی نا کلا انہو تذکرہ ترغیب دے قرآن تا اللہ و یقیناً دا قرآن دا گور خامخا نصیحت تے دا قرآن نصیحت تے نو پا منشا سوک چغاڑی ذکر ہوں دے قرآن ندے نصیحت واخلی علکا قرآن خبلم لولا قرآن بلتم بیانوا او توجہ کوا داغی دا پوئے سراج المنیر دا غشان لکلی دی دا قرآن مثال خو دا سدے دا خوک سمندر دے سوک چغواڑی نگورا اغا بس چل کئیو اغا با چنگونا تے ڈاکئی ہاو کمی کی بنا چنگونا ڈاکوات دا کمی کی نا قرآن ازدا کا قرآن وایا قرآن توق دا قرآن والا خدمت کوا او د قرآن والا ملګرتیا کوا فمن شاء ذکر ها د چا چخوخی نو دینه د پان اخلی کنه ښا ځان لدی تن پان والی فمن شاء نو د چا چخوخی ذکر او هغه دا قرآن یادای کنه الفاظ دی یاد کی معنی دی یاد کی ذات دې په پوه کی خپل دل ولی بل تدی مخی وما یذکرون الا ان شاء الله بشارت مومنانو ته الله ورکه او الله وی وما یذکرون او ناخنی نصیحت د قرآن نا الا ان یشاء الله مگر هغه څوک چې اراده وکي الله ها داغه اراده مگر هغه څوک چې خوښ شي د الله او غواړي الله هو اهل التقوا دا الله لایق دې چې یاره کړی شي دا غد غضبنا هو اهل التقوا دا الله لایق دې چیارو کلیشی دا غد غزامنا و اہل المغفرہ او دا اللہ اہل دے خبر دے چی سوال اکلیشی دا غنا دا غد ماسا آپ دا بخنے سوال دا اللہ نکوا دا دخبل بخنے دا پارا و اہل التقوی و اہل المغفرہ او اللہ اہل دے خبر دے چی سوال اکلیشی دا غنا دا بخنے واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین آمین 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 Thank you.